الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين اسلامی و دینی بھائیو اور محترم اساتذہ اکرام، پچھلے جمعے کے خطبے میں آپ سے گفتگو کی گئی تھی کہ اس امت کے جو اولین لوگ تھے، جو ہمارے سلف صالحین تھے، وہ کس طریقے سے نماز ادا کرتے تھے، ان کے نماز پڑھنے کی کیفیت، حالت اور طریقہ کیا تھا، اس سلسلے میں آپ کے سامنے چند مثالیں پیش کی گئی تھی. اس دوران اس موضوع سے متعلق جو انتہائی اہم ترین موضوع ہے، اور میں یہ کہوں کہ دنیا اور آخرت کے مسائل میں اگر کوئی سب سے اہم ترین مسئلہ ہو سکتا ہے ہماری زندگی کا، شہادتین کے بعد، تو وہ یہی صلات ہے. ہماری زندگی کے سارے کام اس کے بعد ان کا نمبر آتا ہے. ہماری زندگی میں جس چیز کو اولیت حاصل ہونی چاہیے وہ یہی صلات ہے. اس دوران میری نگاہوں سے ایک جلیل القدر ہستی ہے اس امت کی، جنہیں آپ حضرت عمر الفاروق کے نام سے جانتے ہیں. ان کے کچھ اقوال، ان کی کچھ ہدایات، ان کے کچھ آرڈیننس، فرمان، جنہیں آج کل کی زبان میں کہا جائے کہ ان کو، جن کو سنہرے حروف میں لکھا جانا چاہیے، جنہیں سونے کے پانی سے لکھ کر ہر مسلمان کو اپنے سامنے رکھنا چاہیے اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کرنی چاہیے. میرے سامنے آج نماز کے تعلق سے اسی ہستی کے کچھ ارشادات ہیں، کچھ ہدایات ہیں، اور یہ وہ ہستی ہے، اس کی فضیلت کے لیے صرف اتنا کافی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، لو کانا بعدی نبی لکان عمر، اگر میرے بعد کوئی نبی آتا، چونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے قیامت تک کے لیے، اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتے، اور جن کے تعلق سے اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ عمر جس راستے سے گزر جاتے ہیں اس راستے سے شیطان کا گزر نہیں ہوتا ہے،
شیطان اتنا خوف کھاتا تھا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے، بے شمار فضائل مناقب اس ہستی کے موجود ہیں، انہیں کے کچھ ارشادات آج میرے سامنے ہیں کہ یہ لوگ نماز کو کس قدر اہمیت دیتے تھے، کس قدر اولیت دیتے تھے اس کو، اور اگر نماز میں کوتاہی اگر ہو جائے، غلطی اگر ہو جائے تو اس کو معمولی غلطی نہیں سمجھتے تھے، یہ سب سے بڑی غلطی تصور کی جاتی تھی، اور یہ سمجھتے تھے کہ جو شخص نماز نہیں پڑھتا ہے، جو شخص آدھی ادھوری نماز پڑھتا ہے، نماز کو مکمل طریقے سے ادا نہیں کرتا ہے، سستی کاہلی سے کام لیتا ہے، ایسے لوگ صحیح معنی میں مسلمان نہیں ہے، ایسے لوگوں کا درجہ منافقین کی صفوں میں آتا ہے، جو اسلام دشمن لوگ تھے ان میں ایسے شخص کا شمار کیا جانا چاہیے۔ اتنی اولیت اور اتنی اہمیت ہمارے اسلاف، ہمارے بزرگ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، ان کے بعد میں آنے والے لوگ اتنی اہمیت نماز کو دیا کرتے تھے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے جس قدر ان کے نزدیک اہمیت تھی اسی قدر ہم کیا ہے، ہمارے اندر اسی قدر اس فریضے کے تعلق سے سستی موجود ہے، کاہلی موجود ہے، نماز جو پڑھتے ہیں وہ بھی مکمل نماز نہیں پڑھتے، آدھی ادھوری نماز ہی ادا کرتے ہیں، اور اکثریت مسلمانوں کی نماز ہی نہیں پڑھتی ہے، یہ ہمارا حال ہے اس فریضے کے تعلق سے۔ آئیے، امام مالک نے اپنی کتاب موطأ میں ذکر کیا ہے نافع جو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے آزاد کردہ غلام ہے، کہتے ہیں ان عمر ابن الخطاب كتب الى امرائه واماله في الامصار، عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے عمراء کو اور اپنے حاکموں کو، اپنے گورنروں کو جن کو عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کچھ علاقوں کا ذمہ دار بنا کر بھیجا تھا، کوئی مکہ کا ذمہ دار تھا مکے کے علاقے کا، کوئی عراق کا گورنر تھا، کوئی مصر کا گورنر تھا، جتنے بھی یہ بڑے بڑے عہدے کے لوگ تھے ان کو ایک فرمان بھیجا گیا تھا حضرت عمر کی جانب سے، ایک آرڈیننس ان کی جانب سے بھیجا گیا تھا، اس لیے کہ آپ جانتے ہیں کہ جو رعایا ہوتی ہے، جو عوام ہوتے ہیں وہ ویسے ہی کرتے ہیں جیسے ان کے بڑے کرتے ہیں، ان کے ذمہ دار جیسے کرتے ہیں ویسے ہی چھوٹے لوگ بھی کام وہی کام کرتے ہیں۔ حضرت عمر نے کیا لکھا تھا، دیکھیے اس کے الفاظ سنیے، کہا انا اہم امورکم عندی الصلاۃ، تمہارے کام کاج میں، تمہاری ذمہ داریوں میں، تمہارے معاملات میں سب سے اہم ترین چیز جو میرے نزدیک ہے، جو تمہیں بھی کرنی ہے اور تمہارے علاوہ تمہارے جو ماتحت لوگ ہیں، جو عوام ہیں، جو رعایا ہے، ان کو بھی کرنی ہے، سب سے اہم ترین چیز کیا ہے؟ کہا الصلاۃ، نماز، یہ میرے نزدیک سب سے اہم ترین چیز ہے۔ اور اس کے بعد کہا من حفظہا وحافظ علیہا حافظ دینہا، حضرت عمر نے آگے لکھا ہے من حافظہا، جس شخص نے نماز کی حفاظت کر لی۔ نماز کی حفاظت کا کیا مطلب ہے؟ نماز کو اس کے تمام حقوق کے ساتھ ادا کرے، اس کے شرائط، واجبات، ارکان، آداب، مستحبات، ساری چیزیں اس میں شامل ہیں۔ تو جس شخص نے نماز کی حفاظت کر لی، اور اتنا ہی نہیں وحافظہ علیہ، اور اس کی پابندی کر لی، یہ نہیں ہے کہ ایک دن پڑھی دوسرے دن نہیں پڑھی، ایک وقت کی پڑھی دوسرے وقت کی نہیں پڑھی، پانچ وقت کی نماز 24 گھنٹے میں پڑھنی ہے۔ جس نے اس شخص کی پابندی کر لی، کہا حافظہ دینہا، اس نے اپنے دین کو محفوظ کر لیا۔
اس کا دین محفوظ ہو گیا. اس کے دین کو جو خطرات لاحق ہو سکتے ہیں یا ہو سکتے تھے ان خطرات سے بہت حد تک وہ محفوظ ہو گیا. اگر نماز محفوظ ہے تو میرے نزدیک عمر کہتے ہیں کہ تمہارا دین بھی محفوظ ہے, اور اگر نماز محفوظ نہیں ہے تو پھر یہ سمجھنا کہ تمہارا دین بھی محفوظ نہیں ہے. اور اس کے بعد کہتے ہیں وَمَنْ زَيَّعَ فَهُوَ لِمَا سِوَاهَا عَزِيَةً, اور اس کے بعد لکھا کہ جس شخص نے نماز کو ضائع کر دیا, پڑھی ادھوری پڑھی ہے, اس کے ارکان واجبہ شرائط کو پورا ہی نہیں کیا ہے, یا بے وقت نماز ادا کرتا ہے جس شخص نے, یا کلیت نماز ہی نہیں پڑھتا ہے جس شخص نے نماز کو ضائع کر دیا, فہو لما سوا ازیا, تو اس کے علاوہ جو اور امور ہیں اور چیزیں ہیں اور ذمہ داریاں انسان کے اوپر, ان کو وہ بدرج اولا ضائع کرنے والا شمار ہوگا. زندگی کے سارے معاملات اس کے ضائع ہوں گے, برباد ہوں گے. اگر نماز ٹھیک ہے تو ہمارے بقیہ امور درست ہو سکتے ہیں, اور نماز اگر ٹھیک نہیں ہے تو ہماری زندگی کی لائن اور اس کی پٹری بالکل خراب ہے. اس کا مطلب یہ گویا کہ ہماری جو اکثریت ہے اس فریضے کے تعلق سے جس غفلت کا شکار ہے اور اس کو ضائع کر رہی ہے, اس کے اثرات اور اس کی نشانیاں ہمارے درمیان موجود ہیں کہ ہماری کیا کیا چیزیں ضائع ہو رہی ہیں اور ہو چکی ہیں. دین کے بقیہ امور کا حال بہت ہی ابتر ہے مسلمانوں کے, اس لیے کہ نماز ہی کی اہمیت ان کی نہیں ہے. یہ لکھا تھا حضرت عمر نے, حکومت کے جو بڑے بڑے اہلکار تھے, بڑے بڑے ذمہ دار تھے, ان کے نام یہ بات لکھی گئی. اور اسی کے ساتھ اس آرڈر میں نماز کس وقت سے لے کر کس وقت پڑھنی ہے, ہر نماز کے اوقات بتلائے گئے کہ اس سے آگے پیچھے نہیں کرنا ہے. اور اس کے بعد حضرت عمر نے عشاء کی وقت کا نماز ذکر کرنے کے بعد فرمایا, لکھا اس میں وَمَن نَامَ عَنْهَا فَلَا نَامَتْ عَيْنُهُ, وَمَن نَامَ عَنْهَا فَلَا نَامَتْ عَيْنُهُ, وَمَن نَامَ عَنْهَا فَلَا نَامَتْ عَيْنُهُ. تین دفعہ حضرت عمر نے اس بات کو لکھا ہے کہ جو شخص عشاء کی نماز سے سو جائے اس کے لیے کوئی دعا کی ہے حضرت عمر نے, حضرت عمر نے ایسے شخص کے لیے بد دعا کی. فلا نامت عینہ, اللہ کرے کہ اسے نیند ہی نہ آئے, بے خوابی کا شکار ہو جائے, جسم مال اور دیگر چیزوں میں وہ کسی ابتلا اور آزمائش میں مبتلا ہو جائے. کس کے لیے؟ اس شخص کے لیے جو صرف ایک وقت کی نماز پڑھنے سے پہلے سو جائے. آخر یہ کیوں لکھا تھا حضرت عمر نے؟ یہ ایک نماز کا مسئلہ ہے, اتنی بڑی بات حضرت عمر نے کہی ہے, لہذا وہ لوگ غور فرمائے جو کئی کئی نمازوں میں سوتے رہتے ہیں, کئی کئی نمازوں میں مسجد سے غائب رہتے ہیں, وہ لوگ اپنے سلسلے میں غور فرمائے کہ ان کا کیا انجام ہوتا. حضرت عمر کے زمانے میں اگر ہم ہوتے یا حضرت عمر ہمارے زمانے میں ہوتے تو کیا تصور ہوتا حضرت عمر کا؟ عشاء کی نماز سے جو شخص سو جائے اس کے لیے بد دعا کی حضرت عمر نے. کیوں کیے؟ اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عشاء کی نماز سے پہلے سونے کو ناپسند فرمایا کرتے تھے. کسی کو سونا ہے, عشاء کی نماز کے بعد سوئے, عشاء کی نماز سے پہلے نہیں سونا ہے. اور عشاء کی نماز کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گفتگو کرنے کو, لنترانیاں ہانکنے کو, لا یعنی اور فضول باتیں کرنے کو, گپ شپ کرنے کو کیا ہے, ناپسند فرماتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا آپ کی زندگی کا کہ عشاء کے بعد, الا یہ کہ کوئی ایمرجنسی کام ہو, کوئی ضروری بات ہے, کسی کو واضح نصیحت کرنی ہے, یہ الگ بات ہے, لیکن لا یعنی باتوں میں عشاء کے بعد مصروف نہیں ہونا ہے. ہماری نوجوان نسل غور فرمائے کہ کتنی عشاء کی نماز ہم پڑھتے ہیں, کتنی نہیں پڑھتے ہیں, اور عشاء کے بعد کتنا جاگتے ہیں, رات بھر جاگتے ہیں ہمارے نوجوان لحاف اور چادر کی آڑ میں,
رات بھر موبائل چلاتے ہیں, ان کو فکر نہیں ہے کہ آخر اس امت کا کوئی بوجھ بھی ان کے اوپر ہے, کوئی ذمہ داری بھی ان کے اوپر عائد ہوتی ہے نہیں ہوتی ہے. اور بہت سارے لوگوں کا حال یہ ہے عشاء کے بعد گپ شپ میں لگے رہتے ہیں, اور اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اگلی نماز جو فجر کی پڑھنی ہے وہ بھی چلی جاتی ہے. یہ اللہ کے رسول کی ہدایات تھی, اس لیے اتنا سخت آرڈر حضرت عمر نے لکھا تھا, غور کرنے کا مقام ہے. آئیے ایک اور قول میرے پاس حضرت عمر کا موجود ہے, امام غزالی نے اس کو نقل کیا ہے. خطبہ دیا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے, اور اس کے بعد کہا ان الرجل لا یشیب عارضہ فی الاسلام, کہ ایک مسلمان ہے اس کی داڑھی کے بال سفید ہو جاتے ہیں, بورا ہو جاتا ہے نماز پڑھتے پڑھتے, نماز پڑھتا رہتا ہے. لیکن کہا ما اکمل للہ صلاۃ, لیکن اللہ کے لیے ایک نماز بھی مکمل نہیں پڑھتا ہے. نماز تو پڑھتا ہے, زندگی بھر اس نے نماز پڑھی ہے, سر کے بال سفید ہو گئے, داڑھی کے بال سفید ہو گئے, نماز پڑھتے پڑھتے انسان بورا ہو جاتا ہے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ ایک نماز بھی مکمل طور سے ادا نہیں کرتا ہے. پوچھا گیا ہے اور ایک روایت کے الفاظ ہے ایک رکعت بھی مکمل طور سے ادا نہیں کرتا ہے. قیل وکیف ذلک, حضرت عمر سے پوچھا گیا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک مسلمان زندگی بھر نماز پڑھے اور ایک رکعت بھی مکمل نہ پڑھ سکے, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ قال لا يتم خشوعها وتواضعها واقباله لله عز وجل, کہا کہ یہ وہ انسان ہے جو نماز میں خشوع اور خضوع مکمل نہیں کرتا ہے. نماز میں عاجزی انکساری تواضع خاکساری ہونی چاہیے اللہ کے سامنے, وہ بھی نہیں پائی جاتی ہے. ہاتھ چلتے رہتے ہیں, کپڑے درست کرتے رہتے ہیں, کوئی میسج آ گیا فوراً میسج کی طرف ہماری توجہ ہو جاتی ہے, یہ تو ہمارا حال ہے نماز کے دوران. کہا کہ نماز کے دوران تواضع خاکساری کا اظہار نہیں ہوتا ہے, کس کے سامنے کھڑے؟ وہ اقبال ہو اللہ عز و جل, اور اللہ کی طرف بندہ متوجہ ہے, یہ اس کا بھی دھیان انسان کو نہیں رہتا ہے, زندگی گزار دیتا ہے انسان نماز پڑھتے پڑھتے. اور میں تقریباً ہر خطبے میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ نماز بغیر خشوع اور خضوع کے نماز کا تصور ٹھیک اور درست نہیں ہے, یہ انتہائی اہم ترین چیز ہے. یہ حضرت عمر نے اپنے زمانے کے لوگوں کے سلسلے میں یہ بات کہی تھی, جبکہ اس زمانے کے اکثر لوگ ماشاءاللہ نماز کے پابند بھی تھے اور نماز خشوع اور خضوع کے ساتھ بھی ادا کرتے تھے. اس وقت کچھ لوگ اس طرح کے تھے جو نماز میں اس طرح سے سستی اور کاہلی برتتے تھے, لیکن ہمارا حال کیا ہے نماز کے تعلق سے؟ ہم تو نماز میں سارے معاملات طے کر لیتے ہیں, کوئی سامان بھی بیچ لیتا ہے, کوئی خرید بھی لیتا ہے, کوئی کہاں جانا ہے نماز کے بعد, کس سے ملاقات کرنی ہے وہ بھی طے کر لیتا ہے نمازی کے اندر, سارے معاملات ہمارے نماز کے اندر طے ہوتے ہیں. یہ خشوع اور خضوع نہیں, یہ معاف فرمائیے گا. ضرورت ہے کہ ہم اپنی حالت کو ٹھیک کریں, ہم مسجد میں آئے ہیں تو کس لیے آئے ہیں؟ آئیے ایک اور قول ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا, کہتے ہیں کہ حضرت عمر نے کہا کہ اذا رأیت الرجل یضیع من الصلاۃ فهو والله لغیرها اشد تضعیعا. حضرت عمر کہتے ہیں کہ اگر آپ کوئی ایسا انسان دیکھیں, کوئی مسلمان آپ کو نظر آتا ہے جو نماز کو ضائع کرتا ہے, نماز کی فکر نہیں ہے اس کو, کہا کہ فہوا واللہ لغیرہا اشد تزعیا, واللہ کی قسم ایسا شخص دیگر جو اس کے معاملات ہیں دین کے ہو یا دنیا کے ہو وہ سارے ضائع کر سکتا ہے, اس سے آپ کوئی اچھی توقع اچھی امید نہ رکھیے. یہ الفاظ ہے حضرت عمر کے. اور آئیے حضرت عمر نے کتنی پابندی کی ہے نماز کی, خود بھی کی ہے اور جو اہلکار تھے آپ کی حکومت کے ان سے بھی پابندی کرائی. اور ایک حکومت ہماری اور آپ کی چھوٹی سی مملکت ہے جسے ہم اپنا گھر کہتے ہیں, گھر کے اندر جو ہمارے بیٹے ہیں بیٹیاں ہیں بیویاں ہیں بھائی ہیں بہن ہیں اور دیگر افراد ہیں ہمارے گھر کے اندر,
ان کے سلسلے میں سنیے حضرت عمر نے کتنی پابندی کرائی اپنے گھر والوں سے. زید ابن اسلم اپنے والد اسلم سے روایت کرتے ہیں ان عمر ابن الخطاب کان یصلی من اللیل ما شاء اللہ. حضرت عمر رات کو اٹھ کر تہجد کی نماز ادا کرتے تھے, جتنا بھی آپ کو موقع میسر تھا اس حساب سے. تو آپ سوچئے کہ فرض نماز کی پابندی کے ساتھ ساتھ رات کو اٹھ کر تہجد کی نماز ادا کرنا, جبکہ ایک شخص خلیفہ وقت ہے, لوگوں کے معاملات طے کرتا ہے, اتنا بڑا بوجھ جس کے سر ہو اس کو ٹائم کہاں سے ملتا ہے رات کو اٹھ کر عبادت کرنے کا. لیکن نہیں, اٹھ کر رات کو عبادت بھی کیا کرتے تھے اور رات کے آخری حصے میں. اور اتنا ہی نہیں, راوی کہتے ہیں کہ ایقظ اہلہ للصلاۃ, اپنے گھر والوں کو بھی نماز کے لیے بیدار کرتے تھے. کیوں بیدار کرتے تھے؟ اسے کہتے تھے یقول لہم الصلاۃ الصلاۃ, نماز پڑھو نماز پڑھو نماز پڑھو. یہ ہدایت اپنے گھر والوں کو دیا کرتے تھے, اٹھ کر خود بھی کرتے تھے اور اس کے بعد قرآن کی آیت تلاوت کرتے تھے. ثم یتلو ھذہ الآیۃ وامر اہلک بالصلاۃ واصطبر علیہا لا نسألک رزقا نحن نرزقک والعاقبۃ للتقوی. اس آیت کی تلاوت کیا کرتے تھے, جس آیت میں اللہ رب العزت نے سید الانبیاء کو حکم فرمایا کہ آپ اپنے گھر والوں کو نماز پڑھنے کا حکم دیجئے. اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خصوصیت کے ساتھ حکم فرمایا کہ آپ اپنے گھر والوں کو نماز پڑھنے کا حکم دیجئے. اور اس راہ میں جو مشکلات آئیں, پریشانیاں آئیں, لوگوں سے کہیں آپ نماز پڑھو, بچوں سے کہیں نماز پڑھو, اور خاص طور سے موجودہ ماحول میں اولاد سے, بچوں سے, بیوی سے نماز پڑھوانا یہ آسان کام نہیں رہ گیا ہے. اگر پڑھ لے جائے مشقت کے باوجود تو غنیمت سمجھیے, ورنہ اکثر تو اٹھتے ہی نہیں ہے, اٹھنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. موبائل لے کر رات بھر جاگ سکتے ہیں, بیدار رہ سکتے ہیں, لیکن نماز کا نام سننے کے ساتھ ہی ان کی نیند اور گہری ہو جاتی ہے, غفلت اور زیادہ ہو جاتی ہے. یہ حال ہے ہماری نئی نسل کا. تو اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول کو حکم دیا تھا کہ اس راہ میں جو مشکلات آئیں گی اس پر صبر کیجئے, یہ اولین ذمہ داری ہے. باقی جو زندگی کے امور ہیں, روزی حاصل کرنا, رزق کمانا, اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آپ اس کی فکر نہ کیجئے, آپ اس فریضے کو پورا کیجئے. اللہ نے کہا کہ نحنو نرزقو کا, روزی دینا, روزی کے اسباب فراہم کرنا یہ ہمارا کام ہے. پہلے آپ یہ اللہ تعالیٰ کی ذمہ داری کو ادا کیجئے, نماز پڑھیے, گھر والوں سے پڑھوائیے, روزی کہاں سے ملے گی اس کے اسباب ہم مہیا کریں گے, اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے. اور اسی لیے بعض سلف کے سلسلے میں آتا ہے, صحابہ کے سلسلے میں, تابعین کے سلسلے میں آتا ہے, مفسرین نے ذکر کیا آیت کی تفسیر میں کہ جب کسی کے گھر والوں کو فاقے کا سامنا ہوتا تھا, فقر و فاقے کا, تنگ دستی کا سامنا ہوتا تھا, تو اپنے گھر والوں سے کہتا تھا قومو فصلو, اٹھو اور نماز پڑھو. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا ہے نماز پڑھو گے, اس فریضے کی پابندی کرو گے تو رزق کے اسباب ہم فراہم کریں گے, ہم تمہیں روزی عطا کریں گے, ہم آسانیاں فرمائیں گے. تو ہمارے اسلاف اس حد تک اہتمام کرتے تھے نماز کا, پہلے نماز اس کے بعد روزی کے اسباب اللہ تعالیٰ فراہم کرے گا, اس کے لیے کوشش آسان فرما دے گا. لیکن ہمارا حال کیا ہے, ہم تو روزی روٹی کے لیے نماز ہی چھوڑ دیتے ہیں. وہ سے لوگ ہیں کاروبار کی وجہ سے نماز ہی نہیں پڑھتے, اس لیے کہ ان کے پاس وقت ہی نہیں ہے. سب کچھ ہونے کے باوجود دنیا کی کوئی ایسی شے نعمت نہیں ان کے پاس موجود نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود لوگ کیا ہے, خودکشی کر لیتے ہیں, دنیا سے چلے جاتے ہیں, اپنی جان کو ہلاکت میں ڈال لیتے ہیں. بہرحال پہلی ذمہ داری آپ کی ہے کہ آپ نماز ادا کریں, اور نہ صرف یہ کہ آپ بلکہ آپ کے گھر والے بھی اس کا اہتمام کریں.
اس لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر والوں کو بیدار کیا کرتے تھے، جگایا کرتے تھے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ اس ہستی نے، شخصیت نے جب تک ہوش و حواس قائم رہے اور دنیا میں موجود رہا، ہر اعتبار سے اس فریضے کو آگے رکھا ہے، اس کو اولیت دی ہے کہ اس میں کوئی کوتاہی سستی کائی نہیں ہونی چاہیے۔ اور آئیے میرے سامنے ایک لمبا واقعہ ہے، ویسے تو میں مختصر دو سے آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کے سلسلے میں ہم نے سنا ہوگا کہ آپ کا ایک مجوسی غلام تھا ابو لولوا، اس نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو فجر کی نماز کی امامت کرانے کے دوران کئی خنجر مارے، جس کی وجہ سے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت ہو گئی، آپ کی وفات ہو گئی۔ آئیے، یہ آپ کی زندگی کا آخری حادثہ ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اتنے سارے خنجر لگنے کے بعد گر گئے، بے ہوش ہو گئے، اور اسی بے ہوشی کی حالت میں ان کو اٹھا کر گھر لایا گیا، اور گھر لانے کے بعد بڑے بڑے صحابہ اکرام اکٹھے ہوئے موجود تھے حضرت عمر کے پاس، اور لوگوں کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اب کیا ہوگا، اب کیا کیا جائے، کہ مسلمانوں کے خلیفہ کی اتنی نازک حالت ہے اور وہ بے ہوشی کے عالم میں ہے۔ لوگوں نے حضرت عمر کو ہوش میں لانے کے لیے، بیدار کرنے کے لیے ان کا نام لیا، عمر ابن خطاب کہا، ان کا لقب ان کو یاد دلایا الفاروق کا، لیکن حضرت عمر کے اندر کوئی حرکت نہیں پیدا ہوئی، کسی کی گفتگو کا کوئی اثر نہیں ہوا۔ انہی صحابہ میں سے ایک صحابی ہے مسور ابن مخرمہ۔ مسور ابن مخرمہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حالت اور کیفیت نماز کے تعلق سے کہ اللہ کے رسول کے یہ صحابی نماز کو کس قدر اہمیت دیتے ہیں ان کو اندازہ تھا۔ لہذا مسور ابن مخرمہ نے کہا انکم لن تفزعوا بشیء مثل الصلاۃ، کہا کہ تم کتنی ہی کوشش کر لو، حضرت عمر کو کسی بھی چیز کے ذریعے سے تم بیدار نہیں کر سکتے ہو، ہوش میں نہیں لا سکتے ہو۔ ہاں، اگر ان کے اندر زندگی کی رمق باقی ہے تو ایک چیز ان کو بیدار کر سکتی ہے، وہ کیا ہے؟ ان کو ہوش میں لا سکتی ہے، وہ کیا چیز ہے؟ کہا کہ وہ صلاۃ ہے، نماز ہے جو ان کو ہوش میں لا سکتی ہے بے ہوشی سے، اس کے علاوہ میں نہیں سمجھتا ہوں کہ کوئی چیز ہوش میں لا سکتی ہے۔ فقالوا الصلاۃ یا امیر المومنین، تو صحابہ نے کہا امیر المومنین نماز کا وقت ہو گیا ہے، نماز پڑھ لیجیے۔ الصلاۃ یا امیر المومنین، پھر کہا کہ امیر المومنین نماز کا وقت ہو گیا ہے، نماز ادا کر لیجیے۔ فانتبع عمر من غشیتی، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تھوڑا سا ہوش آیا، بے ہوشی میں تھے، تھوڑا سا ہوش آیا، وہ فتح عینے اور اپنی دونوں آنکھیں کھول دیں۔ وقالا، اور انہوں نے کہا الصلاۃ واللہ، کہا کہ اللہ کی قسم کہ نماز کا وقت ہو گیا ہے، اور اس کے بعد کہتے ہیں ثم سأل، راوی کہتے ہیں کہ ثم سأل ابن عباس، اور پھر عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا، پوچھا اصل الناس، کیا لوگوں نے نماز پڑھ لی ہے، لوگ نماز پڑھ چکے ہیں؟ قال نعم، عبداللہ ابن عباس نے کہا کہ ہاں نماز ہو چکی ہے، لوگ نماز پڑھ چکے ہیں۔ فقال عمر، تو آپ سوچئے، بے ہوشی سے انسان ہوش میں آیا ہے، جسم سے خون کافی مقدار میں بہ چکا ہے، حرکت کرنے کے لائق نہیں ہے، صرف ایک زبان حرکت کر سکتی تھی، وہ باقی تھی حرکت کرنے کے لیے، لہذا اپنی زبان سے جو ان کے کلمات لکھے نکلے ہیں وہ یقیناً سونے کے پانی بلکہ اس سے بھی قیمتی اگر کوئی چیز ہو تو اسے لکھنے کے لائق ہے، اور بہت انتہائی اہم بھی ہے۔
کہتے ہیں حضرت عمر ہوش میں آنے کے بعد لا حظ فی الاسلام لمن ترک الصلاۃ، اسلام میں ایسے شخص کا کوئی حصہ نہیں نہ تھوڑا نہ کم، اسلام میں ایسے انسان کا کوئی حصہ نہیں ہے جو شخص کیا کرے، جو شخص نماز چھوڑ دے۔ یہ حضرت عمر کے آخری الفاظ ہیں، آخری کلمات ہیں کہ لا حظ فی الاسلام لمن ترک الصلاۃ۔ اس کے بعد راوی کہتے ہیں کہ ثم دعا بالماء، پانی منگایا، فتوضا اور وضو کیا اسی حالت میں، وصلى اور نماز ادا کی، وجرحه ينزف دما، اور آپ کے جو زخم جسم میں لگے تھے اس سے خون بہ رہا تھا۔ اسی حالت میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے نماز ادا کی۔ یہ تھے ہمارے اسلاف، یہ تھے ہمارے بزرگ، یہ خلیفہ ثانی ہے اس امت میں، ابو بکر کے بعد سب سے افضل ہستی جس نے ساری زندگی نماز کی تلقین اور تاکید میں اور اس کی ادائیگی میں کبھی کوئی کوتاہی اور کمی نہیں کی، کسی نے گزار دی۔ اور جب دنیا سے یہ انسان گیا اس وقت بھی اس ہستی کے آخری الفاظ تھے، اس کا تعلق بھی صلاۃ سے تھا، نماز سے تھا، زندگی بھی اسی کے لیے تھی، اور موت آئی تو اس وقت بھی نماز ہی کے کلمات یہ اصلی دہراتی رہی۔ آپ کو پتا ہے، اگر پتا نہیں ہے تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اتنی اہمیت کیوں تھی ان لوگوں کے نزدیک۔ ان کے نزدیک ان کس کی اہمیت اسی لیے تھی کہ ان کا جو مقتدا تھا، ان کا جو نبی تھا، ان کا جو امام تھا، وہ دنیا سے جا رہا تھا، اس کی زندگی میں بھی آخری کلمات یہی تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے جو آخری کلمات نکلے وہ لوگوں نے نوٹ کیے ہیں، الصلاۃ الصلاۃ وما ملکت ایمان، نماز کو قائم کرنا، نماز کو قائم کرنا، اور جو تمہارے ماتحت لوگ ہیں ان کے حقوق میں کوتاہی نہ کرنا۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے نبی نے اپنی زندگی میں اور زندگی کی آخری سانسوں میں جس چیز کی اتنی تاکید فرمائی ہو، ہم ان دونوں معاملات میں انتہائی کروتا نہ عاقبت اندیش ثابت ہوئے ہیں، نہ تو ہماری زندگی میں نماز کی اہمیت ہے اور نہ ہی ہماری زندگی میں جو آپ کے ماتحت لوگ ہیں ان کے حقوق کی فکر بھی نہیں، ان کے حقوق بھی غصب کیے جا رہے ہیں۔ اس لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے یہ صلاۃ کی اہمیت تھی، یہ صلاۃ کا مقام تھا۔ آپ تصور کیجئے کہ نماز سے اس قدر خوف زدہ لوگ رہتے تھے کہ بے ہوشی میں ان کو ہوش آ جایا کرتا تھا، نماز کا نام سننے کے بعد ہوش میں آ جاتے تھے کہ یہ اتنا اہم فریضہ ہے۔ لیکن آج ہمارا حال کیا ہے، ہمارے نوجوانوں کا حال کیا ہے، بہت ہی افسوسناک صورتحال ہے۔ اور اگر میں مثال سے سمجھا سکوں اور کہہ سکوں، ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کو مبالغہ نظر آئے کہ نماز کے تعلق سے ہماری حالت اور کیفیت بالکل اسی جانور کی طرح سے، انسان کی طرح سے نہیں، ایک قصائی جانور کو ذبح کرنے کے لیے قصاب خانہ لے جانے کی کوشش کرتا ہے، قصائی آگے کو کھینچتا ہے اس کی رسی، جانور پیچھے کو اپنے آپ کو کھینچنے کی کوشش کرتا ہے، جانے کے لیے تیار نہیں ہے، اس لیے کہ اسے جانور محسوس کرتا ہے کہ اس کا انجام کیا ہوگا، یہ شخص مجھے کہاں لے جانا چاہتا ہے، اس کا نتیجہ کیا ہوگا۔ وہی حال ہمارا، ہمارے نوجوان نسل کا ہے، نماز کے تعلق سے رات بھر بیدار رہیں گے لایعنی کاموں میں، فضول باتوں میں، لیکن اگر نماز کے لیے ان سے کہہ دیا جائے، اگر بستر دراز ہو اور کچھ تھوڑی بہت حرکت
محسوس کر رہے ہو آپ، اگر آپ کہہ دیں کہ نماز پڑھنے کے لیے اٹھو نماز پڑھو، تو کیا ہوتا ہے؟ مزید اور جو حرکت ہوتی ہے تھوڑی بہت ہو رہی تھی وہ بند ہو جاتی ہے، ایسا تصور کراتے ہیں، یہ احساس دلاتے ہیں کہ وہ جاگ ہی نہیں رہے ہیں، بیدار ہی نہیں ہے. آپ سوچئے کہ ہمارے درمیان اور ہم سے جو اولین لوگ تھے، عہد اول کے جو لوگ تھے، ان کے مزاج میں کتنا فرق ہے. نماز کا لفظ سننے کے بعد ان کے اندر زندگی آ جاتی تھی، اور ہم ایسی قوم ہے کہ نماز کا لفظ سننے کے بعد ہمارے اوپر موت کسی کیفیت تاری ہو جاتی ہے، کہ کوئی بڑی مصیبت ہے، یہ مصیبت کا بڑا پہاڑ ٹوٹ پڑا ہے اگر آپ کسی سے نماز پڑھنے کے لیے کہہ دیجئے. گزارش آپ لوگوں سے یہی ہے کہ اپنی حالت کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں، اس فریضے کو اہمیت دینے کی کوشش کریں، اور جو اس فریضے کے حقوق ہیں ان حقوق کے ساتھ اس کو ادا کرنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت نصیب فرمائے اور اس فریضے کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.